تو بچوں کو خاص کر کے اب شادی بیاہ تقریبات پہ جائیں لیکن گھروں میں شہد ضرور رکھیں. شہد ایسی چیز ہے آپ کے پاس کچھ نہیں ہے, آپ کو سردی لگ گئی ہے, آپ شہد کا 1 چمچ چٹا دیں یا آپ شہد کو گرم پانی میں ملا کے پلا دیں. اتنا اچھا شہد ہو خالص, آپ جتنی مرضی سردی میں گئے آپ کا جسم کانپ رہا ہے, آپ فوراً 1 گلاس گرم پانی کریں, اس میں شہد ملا کے وہ مکس کر کے پی لیں, فوری طور پہ سردی آپ کی ختم ہو جائے گی, کپاہٹ ختم ہو جائے گی. تو جرسیاں, ساکس, کیپ یہ ضرور پہنیں, اپنے آپ کو بچائیں. بالکل صحیح بات. اگر آپ نے ابھی فوراً, کیونکہ موسم وہ سویٹر والا نہیں آیا ہے, اگر نہیں بھی پہننا ہے تو اندر کوئی ٹی شرٹ یا کوئی تھرمل لائٹر سا پہن کے اس کے بعد اپنے کپڑوں کو پہنیں. اوکے, اچھا ایک اور چیز بڑی الرجی کرتی ہے آپ کو, وہ ہے اس موسم میں اے سی. اور یہ میری پوری ٹیم یہاں پہ جو ہے نا اے سی کا شکار ہے. یہ آتے کے ساتھ سارے یہ جو ہے نا عظیم بھائی اور سب کچھ جو ہے نا یہ جتنے بھی بیٹھے ہوئے یہاں پہ یہ اے سی چلا دیتے ہیں, جس کی وجہ سے میں اور فرحان بھائی ابھی بھکت رہتے ہیں نا. دونوں کو نزلہ اے سی کتنا غلط ہے بتائیں اس موسم میں. اس موسم میں نا اے سی جو ہے اس موسم میں بند کر دیں. بہت زیادہ مجبوری ہو تو بالکل آخری نمبر پہ بالکل سلو چلا لیں, وہ بھی وقتی طور پہ, لیکن اے سی سے بچا جائے. نہیں وقتی طور بھی کیا ہے, اتنی اچھی ہوائیں چل رہی ہیں. لیکن اے سی سے بچا جائے, کیونکہ اے سی جو ہے اس کی بجائے آپ باہر کھلی فضا میں بیٹھ جائیں. کافی زیادہ ٹھنڈ ہوتی ہے باہر, اگر آپ نے ٹھنڈ لینی ہے تو. ٹھنڈ ہے ہاتھوں میں دیکھیں, ہے نا ٹھنڈ, بالکل سردی آ گئی ہے. چلے جی, اب کیا آپ کیا بتا رہے ہیں, کون سے اب نسخے؟ ہاں, جو کھانسی ہے نا, جب خشک کھانسی ہو اس کا بہترین, آج کل چونکہ ڈرائنس زیادہ بڑھ جاتی ہے, چائے بہت زیادہ پی جاتی ہے, تو چائے کی وجہ سے ڈرائنس ہو جاتی ہے, تو اس کے لیے بڑا بہترین علاج ہے